بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فیوچر کنسرن گرامر سکول کی طرف سے خوش آمدید. قرآنی آیات ترجمے کے ساتھ آج میں آپ کو پڑھا رہا ہوں، آئیے میرے ساتھ مل کر پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مرج البحرین یلتقیان، مرج البحرین یلتقیان، اس نے دو سمندر ملا دیے جو بہم ملتے ہیں، اس نے دو سمندر ملا دیے جو بہم ملتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، اس کے رب کا نام بڑا بابرکت ہے جو بڑی شان اور عظمت والا ہے، اس کے رب کا نام بڑا بابرکت ہے جو بڑی شان اور عظمت والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللہ ذو الفضل العظیم، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بڑا فضل کرنے والا ہے، اور اللہ بڑا فضل کرنے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہو علی کل شیء قدیر، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد خلقنا الانسان فی کبد، لقد خلقنا الانسان فی کبد، بے شک انسان کو ہم نے انسان کو مصیبت میں پیدا کیا، بے شک ہم نے انسان کو مصیبت میں پیدا کیا. ان آیات کو اچھی طرح یاد کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان آیات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.